مظلوم بقیا یا ام ابیہا مظلوم بقیا یا ام ابیہا بے سائبہ ہے آج بی بی تیرا روزہ مظلوم بقیا یا ام ابیہا پہلے ہی کس قدر تھے ستم قلب پاک پر دربار میں بلائی گئی جان پوچھ کر اور اس پر یہ ستم کے تمہیں حق نہیں ملا بے سائبہ ہے آج بی بی تیرا روزہ یا فاطمہ زہرا مسمار کر کے روضہ اقدس کو کلمہ گو دیتے رہے ہیں آپ کا پرساد رسول کو یہ کربلا بنائی گئی باد کربلا بے سائبہ ہے قبر پاک کے اطراف نور ہو
بدون کا مجلس بھی ہوگا برکت بی بی خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا سلام